مال صدقہ پر مقرر تھا، صدقہ کا جو مال تھا اس کا ڈھیر لگا تھا، اور مجھے حضور نے مقرر کیا تھا کہ تم نے پہرہ دینا۔ تو میں پہرے پہ کھڑا تھا، تو رات کا پچھلا پہر آیا تو ایک بندے نے کپڑا بچھایا اور کھجوریں اور غلہ اپنے کپڑے میں ڈالنے لگا۔ تو میں چونکہ حضور کی طرف سے مقرر تھا، میں جا کے اس کو پکڑ لیا۔ اس نے کہا میرے چھوٹے چھوٹے بال بچے ہیں، کثیر العیال ہوں، تو مجھے چھوڑ دے، میں مجبوری کی وجہ سے چوری کر رہا ہوں، ورنہ میں کوئی پیشہ ور چور تو ہے نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے مجھے ترس آیا تو میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ خیر رات گزری، صبح فجر کی نماز ہوئی، میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تو حضور کو سلام کیا، حضور نے مجھے کہا ما فعل اسیر کل بارحہ، ابو ہریرہ رات والے چور کا کیا ہوا؟ تو میں نے عرض کی حضور، اس نے کہا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کثیر العیال ہوں، میں کوئی پیشہ ور چور نہیں ہوں، میں تو بڑا خاندانی آدمی ہوں، مجھے مجبوری نے مار دیا ہے اور میں اس لیے چوری کرنے لگا ہوں، تو مجھے ترس آیا تو میں نے چھوڑ دیا۔ میں نے کہا شریف آدمی بھی کبھی مجبور ہو جاتا ہے۔ تو حضور نے مسکرا کے فرمایا جھوٹا آدمی ہے اور آج پھر آئے گا۔ کہتے اگلے دن میں ویسے بھی تاک میں رہا، تو وہ پھر آیا اور اس نے چادر بچھائی اور غلہ ڈالنا شروع کر دیا، میں نے پھر پکڑ لیا۔ اس نے پھر طلبہ منت اتنے زور سے کیا کہ میں نے پھر اس کو چھوڑ دیا۔ صبح گیا حضور کی خدمت میں تو آقا کریم نے فرمایا کہ وہ رات والے چور کا کیا بنا؟ میں نے کہا حضور اس نے پھر اتنی منت کی، فرمایا جھوٹا آدمی ہے اور وہ آج پھر آئے گا۔ تو کہتے ہیں کہ اگلے دن وہ پھر آیا تو میں نے پھر بازو سے پکڑا، تو میں نے کہا آج تو نہیں چھوڑو گا، آج تو ترلے کرے، منتیں کرے، پاؤں کو ہاتھ لگائے، آج نہیں چھوڑو گا۔ اس نے کہا ابو ہریرہ میں ایک بات تجھے بتاتا ہوں، اگر تیری سمجھ میں آ جائے تو مجھے چھوڑ دے۔ میں نے کہا بتاؤ۔ اس نے کہا کہ جو بندہ عشاء کی نماز کے بعد بستر پہ لیٹے اور لیٹنے کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے ساری رات، اس کے پاس شیطان نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اس کا بتایا ہوا وظیفہ مجھے بڑا اچھا لگا، میں نے چھوڑ دیا۔ حضور نے صبح ملاقات پہ فرمایا کہ رات والے چور کا کیا ہوا؟ میں نے کہا حضور اس نے یہ وظیفہ بتایا اور مجھے پسند آ گیا، میں نے اس کے عوض چھوڑ دیا۔ فرمایا بندہ تو جھوٹا ہی ہے لیکن بات سچی بتا گیا۔ اور پھر فرمایا ابو ہریرہ جانتے ہو وہ تین دن تمہارے پاس آنے والا کون تھا؟ کہا اللہ و رسولہ عالم۔ فرمایا وہ خود شیطان ہی تو تھا جو تین دن آتا رہا۔ تو آیت الکرسی اتنی برکتوں کی حامل جو ہے وہ آیت ہے، اس کو آیت الکرسی اس لیے کہتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی کرسی کا ذکر ہے، اس لیے کہا گیا کرسی والی آیت، یہ آیت الکرسی ہے۔ یہ بچے کو یاد ہونی چاہیے، اور بچے ڈر جاتے ہوں تو اس آیت کو پانی پہ پڑھ کے دم کرے، انہیں پلائیں، اللہ شفا دے گا۔ سونے سے قبل پڑھیں تو صبح تک شیطان خود بتا گیا ہے کہ شیطان نہیں آئے گا۔ اور حضرت ابو ہریرہ سے یہ روایت مروی ہے، لا اکراہ فی الدین، کوئی زبردستی نہیں ہے دین میں، کسی کو زبردستی اسلام میں داخل نہیں کیا جائے گا، یہ دلوں کے سودے ہیں۔ یہاں ایک غلط فہمی ہے جس کا ازالہ چاہتا ہوں۔ لا اکراہ فی الدین کا کچھ لوگوں نے یہ ترجمہ کیا، جب بھی کوئی دینی سبق دیا جائے، کوئی حکم پر پابند کرنے کی کوشش کی جائے، لوگ یہ کہتے ہیں مولوی نے دین مشکل بنایا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، یہ اس کا معنی نہیں ہے۔ اس کا معنی دین لانے میں کسی کو مجبور نہیں کیا جائے گا، یعنی کسی کی گردن پہ رکھ کے پسٹل رکھا جائے گا، پڑھ کلمہ ورنہ گولی ماروں گا، ایسا نہیں ہے کہ کسی کو مجبور کیا جائے، دلائل دیے جائیں گے، دین بتایا جائے گا، اس کی مرضی ہے قبول کرے، اس کی مرضی ہے نہ قبول کرے، یعنی کسی کو دین لانے کے بارے میں مجبور نہیں کیا جائے گا۔ یہ نہیں ہے کہ جب دین لایا تو پھر اس پر کوئی سختی نہیں ہے، جب دین لے آیا، جب اسلام قبول کر لیا تو پھر پانچ وقت نماز بھی پڑھنی ہوگی، پھر سحری کے وقت اٹھ کے جو ہے وہ ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے باجماعت فجر کے لیے آنا پڑے گا، پھر سخت گرمی کے روزے رکھنے پڑیں گے، اور پھر سخت گرمی کی شدت کے اندر حج کے لیے جانا پڑے گا، پھر مال سے زکات نکالنی پڑے گی، یہ سب کچھ کرنا پڑے گا، اور پھر حضور کی سیرت طریقہ زندگی کو اختیار کرنا پڑے گا، پھر یہ سب کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہے کہ جی یہ دین میں کوئی سختی نہیں ہے، دین میں کوئی جبر نہیں ہے۔ تو دین میں جبر کا مفہوم یہ ہے کہ دین لانے میں کسی کو مجبور نہیں کیا جائے۔